حضور اسی میں للعالمین نذیرہ فرمایا ہے، نذیر بشیرہ نہیں فرمایا، اس لیے کہ نذیر ہی میں بشارت چھپی ہوئی ہوتی ہے. میں کئی دفعہ پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، جو نذیر ہوگا وہ تباً بشیر ہوگا. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کسی قوم کو ڈرائیں اس کسی چیز کے عواقب سے اور وہ باز آ جائے تو اس کو بشارت نہ ملے. اب آپ دیکھتے ہیں نا کاروں کے لیے جہاں سڑکوں کے اوپر جگہ جگہ بورڈ لگے ہوتے ہیں کہ بچ کے چلو، آہستہ چلو، خطرہ ہے، تو وہ ان کے لیے بشارت ہے نا. جب وہ ڈرتے ہیں اور احتیاط کرتے ہیں تو بچ جاتے ہیں حادثوں سے. تو نذیر کا تبھی نتیجہ بشیر ہے. ٹھیک ہے.